ناظرین یہاں پر آپ کو خبر دے دیں, وزیر داخلہ چودھری نثار نے کہا ہے کہ کچھ لوگ پاکستان میں امن نہیں چاہتے, وہ نہیں چاہتے کہ یہاں امن, تعلیم اور خوشحالی آئے, لیکن ایف سی کی ذمہ داری ہے کہ شر اور فساد کو اکھاڑ پھینکے, قوم کی دعائیں اور اللہ کا حکم ان کے ساتھ ہے. بلوچستان کے ضلع لورالائی میں فرنٹیئر کور کی زیر اہتمام 60ویں پاسنگ آؤٹ تقریب کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر آئی جی ایف سی نے بلوچستان میں امن و امان کی مجموعی صورتحال پر وزیر داخلہ کو بریفنگ دی. انہوں نے ایف سی اہلکاروں کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ کچھ لوگ ہیں جو ہمارے دشمنوں سے پیسہ لے کر بلوچستان کے حالات خراب کرتے ہیں. آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ فسادیوں کا قلع قمع کریں. کچھ لوگ مذہب کا نام استعمال کر کے ملک میں افراتفری چاہتے ہیں. ناظرین آپ کو بتاتے چلیں, وزیر داخلہ چودھری نثار نے کہا ہے کہ کچھ لوگ پاکستان میں امن نہیں چاہتے, وہ نہیں چاہتے کہ یہاں امن, تعلیم اور خوشحالی آئے.